بسم الله الرحمن الرحيم. بھائی نے ایک سوال کیا کہ میں نے کہا کہ جنت میں جو ہے موت نہیں ہوگی تو جنت کی زندگی کب تک چلیں گی؟ تو یاد رکھیے جنت کی زندگی کے تعلق سے جو بات آتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے فرمایا یہ ترمیزی کی روایت ہے، جہنمی اور جنتیوں کی ایک آواز لگائی جائیں گی اور جنت اور جہنم کے بیچ میں ایک چت کبرا بکرا لایا جائیں گا، مینڈا لایا جائیں گا، بکرا ہے مینڈا، اور اس چت کبرے بکرے کو لایا جائیں گا اور کہا جائے گا یہ موت ہے، یہ موت ہے، اور فرشتہ اس کو ایک ذبح کر دیں گا، جنتی خوش ہو اٹھیں گے اور جہنمی بہت روئیں گے، چونکہ اب انہیں دونوں کو پتہ چل گیا یہ کبھی جنت سے نہیں نکلیں گے اور یہ کبھی جہنم سے نہیں نکلیں گے۔ تو موت ختم کر دی جائیں گی، موت کو موت دے دی جائیں گی اور ختم کر دیا جائے گا، اور یہ ایک ایسی لاتعداد، مطلب ہم اس کو امیجن نہیں کر سکتے، ہماری عقل اس کو سمجھ نہیں سکتی، دنیا کے بہت سارے موٹے حساب ہم کو سمجھتے نہیں، تو یہ تو آخرت کی باتیں ہو رہی ہیں۔ لا تعداد لمبی زندگی جس کے ایک دن کا معاملہ دنیا کے اعتبار سے 50,000 سال کے برابر ہے، اتنا سمجھ لیجیے، آخرت کے حساب کا ایک دن جو حساب کتاب شروع ہوں گا ایک دن 50,000 ایئرس کے برابر ہوتا ہے، تو کوئی آخرت کا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہے، 60-70 سال کی زندگی اللہ کی راہ میں کھپانے کے بعد، اچھی دنیا جینے کے باوجود، ہاں اسلامی نہیں کہتا دنیا چھوڑ دو، اچھی دنیا جینے کے باوجود یہ 60-70 سال کی زندگی اللہ کے نام کھپانے کا نتیجہ یہ ہے، ہر دن 50,000 سال کے برابر کا ملے گا، فل نعمتوں کے ساتھ، فل نعمتوں کے ساتھ۔ بہت سے لوگ بولتے ہیں یار دین نماز پڑھو، ابھی تو انجوائمنٹ کے دن ہیں ہمارے، عیش کر رہے ہم لوگ، ارے تم لوگ جو ہے شراب خوری کر رہے، جوا کھیل رہے، فلاں کر رہے، عیش کر رہے ہم، ہے نا، نوجوان انجوائے بہت کرتے ہیں آج کل، انجوائے کر رہے ہم، یہ حقہ، یہ سگریٹ، یہ نشے والی چیز ہے، یہ حرام ہے، یہ ابھی عیش کے دن ہے ہمارے، انجوائے کر رہے ہیں۔ اگر واقعی میں کہوں گا، اگر عیش کرنا ہے نا، عیش ویسے عربی لفظ ہے، جو دل چاہو مل گئے، عیش راضیہ، ایسی عیش اللہ جنت میں کرائیں گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے میری عیش سے، ایسی عیش، عیش مطلب جو دل چاہو مل گیا۔ تو اگر حقیقی عیش کرنا ہے نا کسی کو، دنیا میں نہیں ہوتی ہے، وہ آخرت میں ہی ہو سکتی، یاد رکھیے آخرت میں ہی ہوں گی، مسنو دو بیٹھ کر عیش کیجیے، اور دنیا میں عائش کیجئے اور جہنم کی تکلیفیں ہمیشہ برداشت کیجیے، چونکہ جہنم کا بھی تو ایک دن 50,000 سال کے ہی برابر ہے، وہ زندگی کتنی لمبی ہوں گی، وہ زندگی کبھی نہ ختم ہونے والی ہے۔ خالدین فیہا کا لفظ بار بار جنت کے تعلق سے، جہنم کے تعلق سے آیا ہے، خالد یا خلد کہتے ہیں ہمیشہ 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 کے، لہٰذا وہ زندگی کبھی نہ ختم ہونے والی، ہمیشہ چلنے والی ہے، جس کا ہر دن 50,000 سال کے برابر ہے۔ اب ایک تاجر، ایک بزنس مین، ایک موٹی عقل والا بھی بات کو سمجھ سکتا ہے، 60 سال کے مقابلے میں 50,000 سال کا ایک ایک دن کیا لینا ہے، ہماری اپنی چوائس ہے، اللہ بہتر جانتا ہے اس کے بعد بھی ہم کیا کرنے والے ہیں، لیکن اس نے پوری چھوٹ دی ہے آزمائش کے لیے، کر کے آ جاؤ پھر میں بتاؤں گا، مجھے پتا تھا تم یہ کر کے آنے والے، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال جنت میں لوگ ہمیشہ رہیں گے، جہنم میں بھی لوگ ہمیشہ رہیں گے، اللہ ہماری جو ہے اس سے حفاظت کرے جہنم سے۔